أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة القريش مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. اس کو اس کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے اور شین کے اوپر مد ہے اس لیے اس کو لمبا کر کے پڑھیں گے. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ.